अस्सलामुअलैकुम। वेलकम टू आवर चैनल ग्रेट पाकिस्तानी राइटर। हम अपने इस चैनल पर जासूसी नावल इमरान सीरीज का आगाज करने जा रहे हैं। आप सब दोस्तों से गुजारिश है कि मेरे इस चैनल को ज्यादा से ज्यादा लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। इमरान सीरीज नंबर 1, खौफनाक इमारत। सूट पहन चुकने के बाद इमरान आईने के सामने लचक लचक कर टाई बांधने की कोशिश कर रहा था। वो नहीं, फिर वही छोटी बड़ी, मैं कहता हूँ टाइयां ही छुप गलत आने लगी हैं। वो बड़बड़ाता रहा और फिर टाई ला हौला वाला कुव्वत नहीं बांधा। ये कहकर इसने झटका जो मारा तो रेशमी टाई की गिरा फिसलती हुई न सिर्फ गर्दन से जा लगी बल्कि इतनी तंग हो गई कि इसका चेहरा सुर्ख हो गया और आंखें उबल पड़ी। इसके हलक से घटी घटी सी आवाजें निकलने लगी और वो फेफड़ों का पूरा जोर सर्फ करके चीखा, अरे मरा बचाओ सलमान। एक नौकर दौड़ता हुआ कमरे में दाखिल हुआ। पहले तो वो कुछ समझा ही नहीं क्योंकि इमरान सीधा खड़ा हुआ दोनों हाथों से अपनी रानी पीट रहा था। क्या हुआ सरकार? बुराई हुई आवाज में बोला। सरकार के बच्चे मर रहा हूँ। अरे लेकिन मगर अगर इमरान दांत पीसता हुआ बोला। अबे ढीली कर। क्या ढीली करूं? नौकर ने मुतहिर अमेज लहजे में पूछा। अपने पावा के कफन की डोरी जल्दी कर। अरे मरा तो ठीक से बताते क्यों नहीं? नौकर भी झुंझला गया। अच्छा बे, तो क्या मैं गलत बता रहा हूँ? मैं इमरान MSc PhD क्या गलत बता रहा हूँ? अबे कम वक्त, इसे उर्दू में इस्तारा और अंग्रेजी में मटियाफर कहते हैं। अगर मैं गलत कह रहा था हूँ तो बाकायदा बहस कर, मरने से पहले यही सही। नौकर ने गौर से देखा तो इसकी नजर टाई पर पड़ी जिसकी गिरा गर्दन में बुरी तरह फंसी हुई और रगें उभरी हुई सी मालूम हो रही थी। और ये इसके लिए कोई नई बात न थी। दिन में कई बार इसे इस किस्म की हमाकतों का सामना करना पड़ता था। इसने इमरान के गले से टाई खोली। अगर मैं गलत कह रहा था तो ये बात तेरी समझ में कैसे आई? इमरान गरज कर बोला। गलती हुई साहब। फिर वही कहता है, किससे गलती हुई? मुझसे। साबित करो कि तुमसे गलती हुई। इमरान एक सोफे में गिर कर इसे घूरता हुआ बोला। नौकर सर खुजाने लगा। जूने हैं क्या तुम्हारे सर में? इमरान ने डांट कर पूछा। नहीं तो फिर क्यों खुजा रहे थे? यूं ही जाहिल गंवार हुआ मुखाबिलों की हरकतें करके अपनी जिंदगी बर्बाद करते रहते हो। नौकर खामोश रहा। यूं की साइकोलॉजी पढ़ी है तुमने? इमरान ने पूछा। नौकर ने नदी में सर हिला दिया। यूं की ये जानते हो? नहीं साहब। नौकर उकता कर बोला। अच्छा याद कर लो। JUNG, योंग। बहुत से जाहिल से जंग करते हैं और कुछ जोंग जिन्हें काबिलियत का हैजा हो जाता है वो जोंग पढ़ने और लिखने लग जाते हैं। फ्रांसीसी में जे की आवाज देता है मगर योंग फ्रांसीसी नहीं था। शाम को मुर्ग खाइएगा या तितर? नौकर ने पूछा। आधा तितर आधा बटेर, इमरान चिल्ला कर बोला। हाँ तो मैं अभी क्या कह रहा था? वो खामोश होकर सोचने लगा। आप कह रहे थे कि मसाला इतना भूना जाए कि सुर्ख हो जाए। नौकर ने संजीदगी से कहा। हाँ, और हमेशा नरम आंच पर भूनो। इमरान बोला। शमशीर को इस तरह देगी में ना हलाओ कि खंड पैदा हो और पड़ोसियों की हराल टपकने लगे। वैसे क्या तुम मुझे बता रहे हो कि कहाँ जाने की तैयारी कर रहा था? आप? नौकर कुछ सोचता हुआ बोला। आप मेरे लिए एक शलवार कमीज का कपड़ा खरीदने जा रहे थे। 20,000 का लठा और कमीज के लिए बोझ की। तो तुम बहुत काबल और नमक हलाल नौकर हो। अगर तुम मुझे याद ना दिलाते रहो तो मैं सब कुछ भूल जाऊं। मैं टाई बांध दूं सरकार? नौकर ने बड़े प्यार से कहा। बांध दो। नौकर टाई बांधते वक्त बड़बड़ाता जा रहा था। 20,000 का लठा और कमीज के लिए बोझ की। कहिए तो लिख दूं? बहुत ज्यादा अच्छा रहेगा, इमरान ने कहा। टाई बांध चुकने के बाद नौकर ने कागज के एक टुकड़े पर पेंसिल से घसीट कर इसकी तरह बढ़ा दिया। यूं नहीं, इमरान अपने सीने की तरफ इशारा करके संजीदगी से बोला। इसे यहाँ पिन कर दो। नौकर ने एक पिन की मदद से इसके सीने पर लगा दिया। अब याद रहेगा, इमरान ने कहा और कमरे से निकल गया। राहदारी तय करके वो ड्राइंग रूम में पहुंचा जहाँ 3 लड़कियां बैठी थी। वाह इमरान भाई, इनमें से एक बोली, खूब इंतजार कराया। कपड़े पहनने में इतनी देर लगाते हैं? ओह, तो क्या आप लोग मेरा इंतजार कर रही थी? क्यों, क्या आपने 1 घंटा कबल पिक्चर चलने का वादा नहीं किया था? पिक्चर चलने का मुझे तो याद नहीं। मैं तो सलमान के लिए। इमरान अपने सीने की तरफ इशारा करके बोला। ये क्या? वो लड़की करीब आकर आगे की तरफ दिखती हुई बोली, 20,000 का लठा और वो उसकी। ये क्या? इसका मतलब
وہ بے تحاشا ہنسنے لگی۔ عمران کی بہن سریا نے بھی اٹھ کر دیکھا لیکن تیسری بیٹھی رہی۔ وہ شاید سریا کی کوئی نئی سہیلی تھی۔ یہ کیا ہے؟ سریا نے پوچھا۔ سلمان کے لیے شلوار قمیض کا کپڑا لینے جا رہا ہوں۔ لیکن ہم سے کیوں وعدہ کیا تھا؟ وہ گزر کر بولی۔ بڑی مصیبت ہے، عمران گردن جھٹک کر بولا۔ تمہیں سچا سمجھی نے سلمان کو؟ اسی کمینے کو سچا سمجھی؟ میں کون ہوتی ہوں؟ سریا نے کہا، پھر اپنی سہیلیوں کی طرف مڑ کر بولی، اکیلے ہی چلتے ہیں، آپ ساتھ گئے بھی تو شرمندگی ہی ہوگی، گھر بیٹھے یہ تو ہے حماقت، ذرا دیکھیے آپ لوگ۔ عمران رونی صورت بنا کر درد بھری آواز میں بولا، یہ میری چھوٹی بہن ہے، مجھے احمق سمجھتی ہے۔ سریا، میں بہت جلد مر جاؤں گا۔ کسی وقت جب بھی ٹائی غلط بند گئی اور بیچارے سلمان کو کچھ نہ کہو، وہ میرا محسن ہے، اس نے ابھی میری جان بچائی ہے۔ کیا ہوا تھا؟ سریا کی سہیلی جمیلہ نے گھبرائی ہوئی آواز میں پوچھا۔ ٹائی غلط بند گئی تھی، عمران انتہائی سنجیدگی سے بولا۔ جمیلہ ہنسنے لگی لیکن سریا گلی کٹی بیٹھی رہی۔ اس کی نئی سہیلی متحیرانہ انداز میں اس سنجیدہ احمق کو گھور رہی تھی۔ تم کہتی ہو تو میں پیچھے چلنے کو تیار ہوں، عمران نے کہا، لیکن واپسی پر مجھے یاد دلانا کہ میرے سینے پر ایک کاغذ پن ہوا ہے۔ تو کیا یہ اسی طرح لگا رہے گا؟ جمیلہ نے پوچھا۔ اور کیا، میں تو ہرگز نہ جاؤں گی، سریا نے کہا۔ نہیں، عمران بھائی کے بغیر مزہ نہ آئے گا، جمیلہ نے کہا۔ جیو، عمران کچھ ہو کر بولا، میرا دل چاہتا ہے کہ تمہیں سریا سے بدل لوں، کاش تم میری بہن ہوتی۔ یہ نک چڑھی سریا مجھے بالکل اچھی نہیں لگتی۔ اب خود تم نک چڑھے، آپ مجھے کب اچھے لگتے ہیں؟ سریا بگڑ کر بولی، دیکھ رہی ہو یہ میری چھوٹی بہن ہے، میں بتاؤں؟ جمیلہ سنجیدگی سے بولی، آپ یہ کاغذ نکال کر جیب میں رکھ لیجیے، میں یاد دلا دوں گی، اور اگر بھول گئی تو ویسے تو کوئی راہگیر ہی اسے دیکھ کر مجھے یاد دلا دے گا، میں وعدہ کرتی ہوں۔ عمران نے کاغذ نکال کر جیب میں رکھ لیا۔ سریا کچھ کھچی کھچی سی نظر آنے لگی تھی۔ وہ جیسے ہی باہر نکلے ایک موٹر سائیکل بیچ میں آ کر رکی جس پر ایک باوقار اور بھاری بھرکم آدمی بیٹھا ہوا تھا۔ ہیلو سپر فیاض، عمران دونوں ہاتھ بڑھا کر چیخا۔ ہیلو عمران مائی ڈیئر، تم کہیں جا رہے ہو؟ موٹر سائیکل سوار بولا، پھر لڑکیوں کی طرف دیکھ کر کہنے لگا، وہ معاف کیجیے گا لیکن یہ کام ضروری ہے، عمران جلدی کرو۔ عمران اچھل کر کیریئر پر بیٹھ گیا اور موٹر سائیکل فراٹے کرتی ہوئی فاٹک سے گزر گئی۔ دیکھا تم نے؟ سریا اپنا نچلا ہونٹ چھپا کر بولی۔ یہ کون تھا؟ جمیلہ نے پوچھا۔ محکمہ سراغ رسانی کا سپرنٹینڈنٹ فیاض، مگر ایک بات میری سمجھ میں نہیں آ سکی کہ اسے بھائی جان جیسے کپٹی آدمی سے کیا دلچسپی ہو سکتی ہے، یہ اکثر انہیں اپنے ساتھ لے جایا کرتا ہے۔ عمران بھائی دلچسپ آدمی ہے، جمیلہ نے کہا، بھائی کم از کم مجھے تو ان کی موجودگی میں بڑا لطف آتا ہے، ایک پاگل دوسرے پاگل کو عقل مند ہی سمجھتا ہے۔ سریا منہ بگاڑ کر بولی، مگر مجھے تو پاگل نہیں معلوم ہوتے، سریا کی نئی سہیلی نے کہا، اور اس نے قریب قریب ٹھیک ہی بات کہی تھی۔ عمران سورج سے کپٹی نہیں معلوم ہوتا تھا، خاصا خوشرو اور دلکش نوجوان تھا، عمر 27 کے لگ بھگ رہی ہوگی، خوش سلیقہ اور صفائی پسند تھا، تندرستی اچھی اور جسم ورزشی تھا۔ مقامی یونیورسٹی سے MSc کی ڈگری لے کر انگلینڈ چلا گیا تھا اور وہاں سے سائنس میں ڈاکٹریٹ لے کر واپس آیا تھا۔ اس کا باپ رحمان ملک محکمہ سراغ رسانی میں ڈائریکٹر جنرل تھا۔ انگلینڈ سے واپسی پر اس کے باپ نے کوشش کی تھی کہ اسے کوئی اچھا سا عہدہ دلا دے، لیکن عمران نے پرواہ نہ کی۔ کبھی وہ کہتا کہ میں سائنسی آلات کی تجارت کروں گا، کبھی کہتا ہے کہ اپنا ذاتی انسٹیٹیوٹ قائم کر کے سائنس کی خدمت کروں گا۔ بہرحال کبھی کچھ اور کبھی کچھ۔ گھر بھر اس سے نالاں تھا اور انگلینڈ سے واپسی کے بعد تو اچھا خاصا احمق ہو گیا تھا، اتنا احمق کہ گھر کے نوکر تک اسے الو بنایا کرتے تھے، اسے اچھی طرح لوٹتے، اس کی جیب سے 10-10 روپے کی نوٹ غائب کر دیتے اور اسے پتہ تک نہ چلتا۔ باپ تو اس کی صورت تک دیکھنے کا بھی روادار نہیں تھا، صرف ماں ایسی تھی جس کی بدولت وہ اس کوٹھی میں مقیم تھا، ورنہ کبھی کا نکال دیا گیا ہوتا۔ اکلوتا لڑکا ہونے کے باوجود بھی رحمان صاحب اس سے عاجز آ گئے تھے۔ پاگل وہ اسی وقت نہیں معلوم ہوتے جب خاموش ہو، سریا بولی، 2-4 گھنٹے بھی اگر ان حضرت کے ساتھ رہنا پڑے تو یہ پتہ چلے۔ کیا کاٹنے دوڑتے ہیں؟ جمیلہ نے مسکرا کر کہا، اگر ان میں اسی طرح دلچسپی لیتی رہی تو کسی دن معلوم ہو جائے گا، سریا منہ سکوڑ کر بولی۔